ما انا راجي ايه كتا ما انا راجي زمتانكم نراجي بليات ورنا ريكا رجب يا رجب يا قلتك شينا بس ما ترمخ سامع لي شاتس شاتس قلتك شينا او تمات اي عثمان تشكي اي تشيك لكي عثمان کام لکھی سبق لکھی عثمان پڑھ رہا ہے عثمان پڑھ رہا ہے عثمان تعلیم حاصل کر رہا ہے آپ تعلیم حاصل کرو گے اسکول جاؤ گے آپ او یا کیا مطلب نہیں جاؤ گے او اسکول نہیں آتا میں بتا چشکا چشپ چشپ کیا تو اسکول نہیں ہے تے ماتا روش تب چشکا ہے چشپ کیا بارہ بو ہے ہاں کور کار پک ہے جھاڑو لگاؤ گی گھر میں کیا کرو گے آپ چیز میں کیا تھا سبق والا مگر اس پہ اسکول تو نہیں جی اسکول تو بنا جی ماز ہوئی تھا ول اسکول نہ کیا تھا ہاں اسکول کیا گیا جب ماز ہوئی اسکول تھا جی سبق بھائی آئی ورے ٹھیک ہے ہاں چوم کی بس سبق کیا ہے چوم کی بس سبق کیا ہے کچی کی شاباس تا جا بکس تا بک نستا تا جا کاؤ پیس تلا تا جا اچھا چیش آئی بیگ او دڑم بے اوکی بیگ پا دڑم تا شاباس بل بچی دڑم کس اکشنہ پینسل